میری زندگی کی حسرت رہے گی کہ میں قبلہ بابا جی کے سامنے کلام پیش نہیں کر سکا، لیکن میرے خوش نصیبی ہے کہ آپ کے مکتب جگر کے سامنے کرنے کی سعادت مل رہی ہے. اللہ تعالیٰ اس کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. آپ کے حکم پر سے بھی اعلیٰ کلام کے جلسے آپ پیش کرتا ہوں. آئیے مل کے اس کلام میں شریک ہو جائیں.
دنیا میں کوئی زندگی والا اس کو بھی میرے آقا سینے سے لگا نہیں چھوڑتے یہ سارا چھوڑ دے یہ سارا زمانہ مجھے کو غم نہیں چھوڑ دے یہ سارا زمانہ مجھ کو میرے آقا تو کے سینے سے لگانے کے لیے کیونکہ انہیں جانا جب بھی مشکل میں چلے آئے میرے آقا وہ سنتے ہیں وہ آتے ہیں بلانا ہم نہ چھوڑیں گے ان کے نثار کوئی کیسے ہی رنج میں وہ جب یاد آ گئے گئے سب ہم بلا دیے گئے تو انہیں جا مجھے جنت میں جانے سے کیونکہ للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا ہوش و خرد سب تو مدینے پہنچے جانو دل ہاں شکرد سب تو مدینے پہنچے یہ جانا وہ نہیں ہے کہ بندہ ظاہری چلا جائے پھر ہی جانا ہے بابا جی کی بات جانا صرف وہ نہیں کہ بندہ ظاہر چلا جائے جسے چاہ در پہ بلا لیا جسے چاہ اپنا یہ بڑے کرم کے گئے فیصلے یہ بڑے نصیب کی بات گئے جانو دل گو سامان گیا ساتھ ہی
دلوں میں جنتی جنتی عثمان علی جنتی جنتی حسن اور حسین بھی جنتی جنتی امہات المؤمنین جنتی جنتی سیدہ فاطمہ جنتی جنتی سیدہ عائشہ جنتی جنتی حضرت سفیان بھی جنتی جنتی امیر معاویہ جنتی جنتی ہر صحابی نبی جنتی جنتی ہر صحابی نبی جنتی جنتی ماشاءاللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ سامنے قدر بڑے خوبصورت انداز کے ساتھ حافظ اسد رضا عطاری سے خوبصورت نوکری پیش کر رہے تھے اور اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ان کا پڑھنا ہم سب کا سننا مولا اپنی پاک اور عظیم بارگاہ میں قبول منظور فرمائے.